السلام علیکم ناظرین، میں سوچ یہ جی شخصیت نہ ملنا ملینا جڑے ذوالفقار علی بھٹو شہید نہ پرسن گارڈ نے طور تے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ میرے نہ موجود ہن صوبدار ریٹائرڈ میر زمان صاحب، تو انہوں کو پوچھنے کہ بھٹو کی جی شخصیت ہے تو تسا کتنا وقت ان نہ گزارا؟ ذوالفقار علی بھٹو ایک بہت اچھے انسان ہے، بہت اچھے لیڈر ہے۔ سن 1972 چ برسر اقتدار آئے نو، وہ وزیر اعظم نے حلف اٹھایا 1972 تو کہنے کہ 1977 تک میں تعلق 6 بلوچ رجمنٹ نال آیا، اسی انہوں نال پرسنل باڈی گارڈ اور انہوں نے گارڈ آف آنر سر انجام دینے رہے ہیں 1972 تو لے کے 1977 تک، اور انہوں نے بہت اچھا انہوں نے ملک بہت اچھا سنبھالا، بہت اچھی انہوں نے اپنی وہ ٹائم پورا کیتا۔ 1977 چ وہ جیسے انہیں اریسٹ کر دیتا گیا تو پھر اسی آزاد کشمیر چلے گئے۔ تُسی دسنے پہ کہ کوئی اسلامی سربراہی کانفرنس بھی ہوئی، اس نے متعلق کیا آخسو؟ اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی لاہور چ منعقد ہوئی، اور تمام جتنے اسلامی ملک انہوں نے وزیر اعظم سربراہ آنے انہوں اسی گارڈ آف آنر پیش کرنے، اور انہوں نے حفاظت واسطے انہوں اپنے اپنے ریسٹ ہاؤس پہنچاؤنا، اور انہوں نے مطلب حفاظت تے ایس ڈی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں، اور جتنے وزیر اعظم آنے انہیں گارڈ آف آنر لاہور پیش کرنے کے سی ایس ڈی رجمنٹ جی وہ شامل رہی۔ چونکہ تصا بہت سارے سربراہ بھی ویکھے ملک سے آئے ہیں، اس تو بعد بھٹو صاحب تو بعد، تو انہوں نے بھٹو صاحب نے اپنا جائزہ پیش کر دو کہ ان کیسے قائدین ہے تو بھٹو کیسے شخصیت ہے؟ بھٹو صاحب بہت اچھے لیڈر رہے، اور خاص کر کے جس کرنل قذافی اور ذوالفقار علی بھٹو نے بوم کلوز آخر چونہ ایک ہاتھ چ ہاتھ پا کے ایک الٹیمیٹم دیتا ہے پوری دنیا ہی دسے بھی پاکستان زندہ باد، پاکستان اسی اتنے کھڑ سان جتنے پہلے کہیں لیڈر نہیں کھڑا، تو بہت اچھے لیڈر ہے۔ اسلامی سربراہی کانفرنس سے بہت سارے اسلامی ملک آئے، شیخ مجیب الرحمان بھی اس سے آئے ہیں، جس نے بہت زیادہ جڑا اس مطلب پروٹوکول دیتا گیا، اور اس نے پروٹیکشن واسطے بہت زیادہ خاص طور پہ زور دیتا گیا ہے۔ تسی آرمی چ رہے ہو، پاکستان دو لخت ہویا، دو ٹکڑے چ ہو گیا، کی محسوس کرنے ہو؟ بازی اللہ نے حکم ہے، یہ صدمہ تو ہمیشہ اس کے نال ہی رہا سی، یہ دو ٹکڑے ہونے نا جڑا اسا افسوس ہی ساری زندگی اس طرح نہیں ہونا چاہیے، بس یہ اللہ گل منظور ہے جو ہی یہ جڑے الیکشن ہوئے ادھر مجیب الرحمان برسے ادھر وہ جتے ہیں، ادھر ذوالفقار صاحب جتے ہیں، اور بس ایڈجسٹمنٹ نہ ہونے کی وجہ تو ملک الگ ہویا، الگ ہونے تو بعد بس نفرتیں بڑھنی گئی ہیں، ودنی گئی ہیں، ودنے تو بعد یہ ہویا بھی ملک ہی الگ ہو گیا۔ تُسی چونکہ ذوالفقار بھٹو بہت قریب تو ویکھا، تو انہیں شخصیت تھوڑی اور بیان کر دو کہ وہ کی شخصیت ہے، وہ جو لیڈر کے بعد پیدا ہو سکا؟ ذوالفقار علی بھٹو ایک بہت اچھے لیڈر ہے، بہت اچھے لیڈر ہے، جتنی انہوں نے تعریف کرو اتنی کم ہے، ہو سکنا ایسا کوئی لیڈر ہوئے، لیکن میں نہیں سمجھ انہوں نے مقابلے نہ لیڈر ہے جب تک پاکستان کوئی نہ ملا تو نہ بعد ملنا ہے۔ اچھا تو یہ دسو جی تھی پرسنل گارڈ رہے ہو، انہوں نے تو توڑنا انہوں نے کہہ جہاں رویہ ہے؟ انہوں نے بہت اچھا رویہ ہے جی، اسی انہوں نے 1972 تک یعنی کہ 1977 تک پرسنل باڈی گارڈ رہے ہیں، وہ جدھر سفر چ بہنے یا انہوں نے اسی پروٹیکشن چاہتے ہیں، جیسے دفتر چ بہنے تو اسی انہوں نے دروازے کے کھڑے ہونے ہیں، انہوں نے بڑا اچھا رویہ ہے، بڑا اچھا ویلکم بندے کریں گے۔ بھٹو نے اقتدار دوران قدر نصرت بھٹو نے واسطہ پیا جی، واسطہ اتنا کچھ پیا بھائی، وہ کیونکہ وزیر اعظم ہاؤس ذوالفقار علی بھٹو بھی ہے تو نصرت بھٹو بھی اتھی ہونی ہے، بے نظیر بھٹو اسے بالکل بچی ہے، بالکل ینگ ہی، انہوں نے بھی واسطہ پیا اتنے کھیڈ کود اندر کو کریں گے، اسی ویکھنے رہنے ہیں تو کہنے رہنے ہیں۔ بے نظیر نے سے شہادت ہوئی چونکہ بچپن سے ویکھا، انہیں شہادت تھوڑے اس ٹائم کیفیت کی ہے؟ اس میں بڑا دکھ ہویا جی، بڑا ہی صدمہ ہویا، جیسے شہادت نے ٹائم تے اسی باقاعدہ وہ پوری تصویریں میں ویکھ رہے ہیں انہوں نے، وہ جس وقت وہ کار تو اس اپنی گڈی تو سر اتنے کیتا انہوں نے جیسے وہ آیا اس میں میں ویکھنے پیا، اس بڑا صدمہ ہویا انہوں نے، جس وقت اسی بھٹو دور چ رہے ہیں اسے بے نظیر بالکل بچی ہے، اسے اس کم عمر لڑکی ہی بچی ہے۔ ناظرین یہ ہے صوبدار ریٹائرڈ میر زمان صاحب، جنہیں بھٹو نے متعلق اساں تفصیلات فراہم کیتیاں۔ اس سے نائی مائیں اٹیک ٹو ڈے نیوز تو اجازت منگنا، میرے چینل سبسکرائب کر دو، اللہ تعالیٰ اساں سارے حامی ناصر ہوئے، اللہ حافظ۔